العزت نے اسی مہینے کو شرف دیا اپنے 12 مہینوں میں سے کہ اس مہینے میں اس قرآن کو جو ہے وہ نازل کریں. اسی طرح اس مہینے کی بڑی فضیلت وہ ہے لیلۃ القدر, بڑی فضیلت یاد رکھے اس مہینے لیلۃ القدر. اتنی بڑی فضیلت ہے کہ ابن ماجہ کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کیا صحابہ کو رمضان سے پہلے, کہا اب تم پر ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے جس میں ایک رات ایسی آنے والی ہے جو اہمیت کی قدر اور منزلت اور اہمیت کے اور فضیلت کے اعتبار سے اتنی اہم ہے کہ ہزار مہینوں سے افضل ہے. جس نے اس رات کو پایا اس نے تمام خیر اچھائی کو حاصل کیا, اور جس نے اس رات کو چھوڑ دیا اس نے تمام خیر کو چھوڑ دیا, اور ایک بد نصیب اور بے نصیب سے یہ رات چھین لی جاتی ہے, وہ اس کو نہیں منا پاتا ہے, چھین لی جاتی ہے. قرآن نے